Part 1 आद ज़िलहिज्जा का मक्का और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फैसला। जब काबा के सहन में तलवारें छुप गई हों और हज की आवाज़ के पीछे मौत की साजिश चल रही हो, तो उस वक्त सच का फैसला सिर्फ एक इंसान के पास होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली मदद। मक्का का मुक़द्दस माहौल। शिया हिस्टोरिकल सोर्सेस के मुताबिक 7 हिजरी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्का में मुकीम थे। लोग हज की तैयारी में मसरूफ़ थे। मीना और अरफत की राहें रोशन हो रही थीं, लेकिन सियासी माहौल बहुत ख़तरनाक हो चुका था। अले इरशाद के मुताबिक यजीद की हुकूमत ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को साइलेंस करने का हुक्म दे रखा था। सज़ियश का असल पहलू शिया रिवायत में आता है कि यजीद के एजेंट्स मक्का में सीक्रेटली मौजूद थे। उनका मकसद था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज के दौरान टारगेट करना, क्योंकि हज के दौरान खून बहाना काबा की हुर्मत को तोड़ देता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये मालूम हो गया था कि अगर मैं मक्का में रहा तो हरम की दीवार पर भी जुल्म का दाग लग सकता है। 8 ज़िलहिज्जा, यौम तरविया का फैसला। शिया रिवायत के मुताबिक 8 ज़ुल्हिज्जा को जब लोग हज का एहराम बांध रहे थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना एक अजीम फ़ैसला किया। बहारुल अनवार अल्लामा मजलिसी में उसका मफ़हूम मिलता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सोचा कि मैं अपनी वजह से काबा की हुर्मत को नुकसान नहीं पहुंचने दे सकता। हज का नामुकम्मल रहना। यहाँ एक बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट समझो। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने हज की नीयत छोड़ी नहीं थी, लेकिन हालात ऐसे थे कि हज कंप्लीट करना मुमकिन नहीं रहा। इसलिए शिया स्कॉलर्स के मुताबिक वो हज से निकल गए और अपने सफ़र को कंटिन्यू किया ताकि हरम में खून न बहे। मक्का से रुखसत सोचो, उस मंज़र को। काबा सामने है, लोग लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कह रहे हैं। सफ़ेद एहराम पहने हुए हुजाज हर तरफ हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने घर वालों के साथ क्वाइटली मक्का छोड़ रहे हैं। लोग हैरान हैं, कुछ रो रहे हैं, कुछ समझ नहीं पा रहे हैं। लेकिन जो समझ रहे थे वो जानते थे, ये सफ़र वापस आने के लिए नहीं, ये सफ़र सैक्रिफाइस के लिए है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम मफ़हूम। शिया रिवायत के मुताबिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का स्टैंस ये था, मैं जुल्म के साथ सुलह नहीं कर सकता और ना ही इस्लाम की हिफाजत से पीछे हट सकता हूँ। करबला की तरफ सफ़र शुरू। मक्का से निकलकर सफ़र इराक की तरफ शुरू होता है। रास्ते में लोग मिलते हैं, कुछ वार्न करते हैं, कुछ सपोर्ट करते हैं, और यहीं से शुरू होती है करबला की असल कहानी। एंड ऑफ पार्ट 1। और जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मक्का छोड़ा, तो समझ लो, करबला सिर्फ एक जगह नहीं थी, बल्कि एक तकदीर थी जो लिखी जा चुकी थी। पार्ट 2। मैं लिखूंगा। कूफा के लेटर्स। शिया सोर्सेस डिटेल। मुस्लिम बिन अकील का मिशन, यजीद का प्रेशर, इमाम हुसैन एएस का इमोशनल सर्मन, अहले बैत का करबला सफ़र। करबला पार्ट 2। कूफा के खतूत और मुस्लिम बिन अकील का सफ़र। कूफा के ख़त। शिया सोर्सेस अल-इरशाद शेख मुफीद के मुताबिक जब इमाम हुसैन मक्का में थे तो कूफा के लोगों ने हज़ारों लेटर्स भेजे। हर ख़त में एक ही बात थी, आप आइए, हम आपके साथ हैं। रिवायत में आता है कि इतने ख़त आए कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास पहाड़ जैसा ढेर लग गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फ़ैसला। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जल्दी फ़ैसला नहीं किया। उन्होंने सोचा, हालात को समझा और फिर एक ट्रस्टेड शख्स भेजने का फ़ैसला किया। यहाँ से शुरू होता है मुस्लिम बिन अकील का मिशन। मुस्लिम बिन अकील सफ़ीर हुसैन। मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कज़न और ट्रस्टेड कंपेनियन थे। उन्हें भेजा गया कूफा की हकीकत जांचने के लिए। बिहारुल अनवार के मफ़हूम के मुताबिक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया, जाओ,
دیکھو لوگوں کا دل سچ میں ہمارے ساتھ ہے یا نہیں۔ کوفہ میں استقبال۔ جب مسلم بن عقیل کوفہ پہنچے، شروع میں لوگوں نے ان کا بہت استقبال کیا۔ ہزاروں لوگ ان کے ہاتھ پر بیعت کرنے لگے۔ کوفہ لگ رہا تھا جیسے امام حسین علیہ السلام کا انتظار ہو رہا ہو۔ مسلم بن عقیل نے امام حسین علیہ السلام کو پیغام بھیجا، یہاں لوگ آپ کے ساتھ ہیں۔ حالت کا پلٹنا۔ لیکن یہ کہانی یہی رک نہیں جاتی۔ یزید کو جب پتہ چلا، اس نے کوفہ کا گورنر بدل دیا۔ ابن زیاد کو وہاں بھیجا گیا۔ ابن زیاد ایک سخت اور ظالم گورنر تھا۔ کوفہ کا بدلنا ابن زیاد نے کوفہ میں ڈر اور خوف پھیلا دیا۔ لوگوں کو دھمکایا گیا۔ جو پہلے بیعت کر رہے تھے وہ چپ ہو گئے۔ روایت کے مفہوم۔ لوگوں کے دل بدل گئے، صرف دنیا کے ڈر کی وجہ سے۔ مسلم بن عقیل کی تنہائی۔ اب سچویشن یہ تھی، جو ہزاروں لوگ ساتھ تھے وہ غائب ہو گئے۔ مسلم بن عقیل اکیلے رہ گئے۔ ان کا کوئی مددگار نہیں تھا۔ وہ کوفہ کی گلیوں میں تنہا ہو گئے۔ شہادت کا لمحہ قریب۔ ایک گھر میں پناہ لی، لیکن کسی نے ابن زیاد کو خبر دے دی۔ گھر کو گھیر لیا گیا۔ مسلم بن عقیل اکیلے تھے۔ مقتل لٹریچر کے مطابق وہ لڑتے رہے، مگر اکیلا انسان پوری فوج کے سامنے تھا۔ آخری پیغام شہادت سے پہلے انہوں نے کہا، حسین کو میرا پیغام پہنچا دینا، کوفہ پر بھروسہ نہ کریں۔ پھر وہ شہید ہو گئے۔ امام حسین علیہ السلام تک خبر۔ جب امام حسین علیہ السلام کو یہ خبر ملی، مسلم بن عقیل شہید ہو چکے ہیں، کوفہ کا ماحول بدل چکا ہے، تو سفر کا مطلب اب اور گہرا ہو گیا۔ اب یہ صرف دعوت نہیں رہی، اب یہ شہادت کا سفر بن چکا تھا۔ اور یہاں سے کربلا کا راستہ سیدھا نہیں تھا، بلکہ ہر قدم پر ایک نئی قربانی انتظار کر رہی تھی۔ کربلا، پارٹ 3۔ حجاز سے عراق تک سفر اور پہلا مقابلہ، جب کوفہ کی وفا جھوٹی ثابت ہو چکی تھی اور مسلم بن عقیل کا خون زمین پر گر چکا تھا، تو امام حسین علیہ السلام کا سفر اب صرف دعوت کا نہیں، بلکہ آزمائش کا سفر بن چکا تھا۔ مکہ سے رخصت کے بعد سفر۔ شیعہ سورسز جیسے الارشاد شیخ مفید کے مطابق، امام حسین علیہ السلام نے جب مکہ چھوڑا، ان کے ساتھ اہل بیت تھے، کچھ احباب اور کمپینینز بھی تھے۔ سفر کا رخ عراق کی طرف تھا، لیکن اب ماحول بدل چکا تھا۔ کوفہ کی سپورٹ اب خوف بن چکی تھی۔ راستے اب سیف نہیں رہے تھے۔ راستے کا پہلا وارننگ سفر کے دوران کچھ لوگوں نے امام حسین علیہ السلام کو روکا۔ انہیں بتایا گیا کہ کوفہ اب ریلائبل نہیں اور یزید کی فوج ایکٹیو ہو چکی ہے۔ لیکن امام حسین علیہ السلام کا جواب مفہوم، میں حق کے راستے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ صحرا کا سفر راستہ اب خشک صحرا، گرمی اور انسرٹنٹی سے بھرا ہوا تھا۔ پانی اور سائے کم ہو گئے تھے اور ہر قدم پر ٹینشن بڑھ رہی تھی۔ حر ابن یزید کا آنا۔ ایک دن اچانک ہزاروں سپاہیوں کا لشکر سامنے آ گیا۔ کمانڈر کا نام تھا حر ابن یزید الریاحی۔ الارشاد کے مطابق حر کو حکم دیا گیا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کو روک لے اور کوفہ نہ پہنچنے دے۔ پہلا مقابلہ، نان وائلنٹ انکاؤنٹر۔ حر نے امام حسین علیہ السلام کو روکا، لیکن یہ صرف ملٹری بلاکیڈ تھا، جنگ نہیں تھی۔ سپاہیوں کو پانی پلایا گیا۔ دونوں فوجائیں آمنے سامنے تھیں، مگر تلوار اٹھائی نہیں گئی۔ یہ اسلام کی اخلاقی تصویر تھی، حر کا انٹرنل کانفلکٹ۔ حر ابن یزید ایک امپورٹنٹ کیریکٹر ہے۔ شیعہ روایت کے مطابق وہ خود اس فیصلے سے کمفرٹیبل نہیں تھا۔ اس کے دل میں شک تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ وہ غلط سائڈ پر ہے، لیکن اس وقت وہ کمانڈ فالو کر رہا تھا، کربلا کی طرف مود۔ حر نے امام حسین علیہ السلام کو ڈائریکٹ کوفہ جانے سے روکا اور کہا، آپ کو کسی اور راستے پر چلنا ہوگا۔ یہاں سے ڈائریکشن چینج ہوتی ہے۔ سفر کربلا کی طرف موڑ دیا جاتا ہے۔ منزل کا بدلنا۔ امام حسین علیہ السلام نے اپنے کمپینینز کو دیکھا۔ اب انہیں سمجھ آ رہا تھا، یہ صرف پولیٹیکل کانفلکٹ نہیں،
یہ ڈیسٹنی کا سفر ہے۔ راستہ اب سیدھا نہیں تھا، بلکہ کربلا لکھی جا چکی تھی۔ کربلا کا پہلا نظر۔ جب وہ زمین قریب آئی، امام حسین علیہ السلام نے پوچھا، اس زمین کا نام کیا ہے؟ کہا گیا، کربلا۔ روایت میں آتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا، یہ وہی جگہ ہے جہاں ہم اتاریں گے۔ End of Part 3۔ اور جب کربلا کا نام زبان پر آیا تو زمین نے بھی جیسے گواہی دی کہ اب صبر اور شہادت کا وقت قریب ہے۔